آنکھ کے ذکر کروں ہر چیز ہوئی اب پھر دل میں تمہارا مری کے ذکر کروں ہر چیز ہوئی اب پھر دل میں تمہارا یہ ذکر کروں ہر چیز ہوئی اب پھر دل میں ممبئی پہلے سارے لوگوں میں سے ساتھی بات کیا کرتے پہلے سارے لوگ ہمیں سے ساتھی بات کیا کرتے اور گھر میں آئے مہمانوں کی بیماری بکرا پھر کسائی کا اپنا خرچہ آپ بنا لے دوسرے میں نائی کا بھائی کو راتے کرنے ہو جا بھائی جس کا گھر نگائی اس کے ساتھ ہو جا بات ملے کو مطلب ہو کے ذکر کروں ہماری میں